بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ تو اس سے بڑا ظالم کون ہے جو خدا پر بہتان باندھے اور صداقت کے آ جانے کے بعد اس کی تکذیب کرے تو کیا جہنم میں کافرین کا ٹھکانہ نہیں ہے مختصر تفسیر اس صداقت کا مصداق کلام پاک بھی ہے اور ذات پیغمبر اکرم بھی کہ دونوں ہی کے بیانات تمام تر حق و صداقت پر مبنی ہیں اور کسی کے بیان میں ادنا غلطی کا شائبہ نہیں ہے لیکن بات کی آیت نے اس عمل کی طرف اشارہ کر دیا کہ صدق سے مراد قرآن مجید ہے اور صدق کے لانے والے سے مراد ذات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جو صداقت کی علم بردار ہے اور اس شان کی شخصیت ہے کہ کفار و مشرکین نے بھی اسے صادق و امین تسلیم کیا ہے اس کے بعد تصدیق کرنے والے سے مراد مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی ذات گرامی ہے کہ تمام تصدیق کرنے والوں میں آپ کی ہستی سب سے اولا اور سب سے واضح اور نمایاں ہستی ہے جیسا کہ دعوت ذوالعشیرہ سے زندگی کے آخری لمحات تک ظاہر ہوتا ہی رہا ہے اور ہر مقام پر قدرت نے تصدیق رسالت کے لیے انہی کو پیش کیا چاہے کفار و مشرکین کے انکار رسالت کے مقابلے میں ہو یا عیسائیوں کے انکار صداقت کے مقابلے میں جیسا کہ مباہلے کی آیات سے بھی واضح ہو گیا ہے کہ اہل بیت طیبین و طاہرین مجسمہ حق و صداقت ہیں جن میں کاذبین پر لعنت کرنے کی طاقت ہے اور جن کی لعنت دشمن کے اقرار کے مطابق ایک دنیا کو فنا کر سکتی ہے یہ اور بات ہے کہ مقام تبلیغ میں اس طاقت کا استعمال نہیں کیا جاتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اور جو شخص صداقت کا پیغام لے کر آیا اور جس نے اس کی تصدیق کی یہی لوگ در حقیقت صاحبان تقویٰ اور پرہیزگار ہیں لَهُم مَّا يَشَاءُونَ عِندَ رَبِّهِمْ ذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ ان کے لیے پروردگار کے یہاں وہ سب کچھ موجود ہے جو وہ چاہتے ہیں اور یہی نیک عمل والوں کی جزا ہے لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا وَيَجْزِيَهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ تاکہ خدا ان کی برائیوں کو دور کر دے جو ان سے سرزد ہوئی ہیں اور ان کا اجر ان کے اعمال سے بہتر طور پر عطا کرے أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن هَادٍ کیا خدا اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے اور یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے علاوہ دوسروں سے ڈراتے ہیں حالانکہ جس کو خدا گمراہی میں چھوڑ دے اس کا کوئی ہدایت کرنے والا نہیں ہے وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍ أَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ ذِي انتِقَامٍ اور جس کو وہ ہدایت دے دے اس کا کوئی گمراہ کرنے والا نہیں ہے کیا خدا سب سے زیادہ زبردست انتقام لینے والا نہیں ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے سوال کریں گے کہ زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا ہے
تو کہیں گے کہ اللہ. تو کہہ دیجئے کہ کیا تم نے ان سب کا حال دیکھا ہے جن کی عبادت کرتے ہو کہ اگر خدا نقصان پہنچانے کا ارادہ کر لے تو کیا یہ اس نقصان کو روک سکتے ہیں, یا اگر وہ رحمت کا ارادہ کر لے تو کیا یہ اس رحمت کو منع کر سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میرے لیے میرا خدا کافی ہے, اور بھروسہ کرنے والے اسی پر بھروسہ کرتے ہیں. قُلْ يَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. اور کہہ دیجئے کہ قوم والو, تم اپنی جگہ پر عمل کرو اور میں اپنا عمل کر رہا ہوں, اس کے بعد ان قریب تمہیں سب کا حال معلوم ہو جائے گا. مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ. کہ کس کے پاس رسوا کرنے والا عذاب آتا ہے اور کس پر ہمیشہ رہنے والا عذاب نازل ہوتا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ فَمَنِ اهْتَدَى فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ. ہم نے اس کتاب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لوگوں کی ہدایت کے لیے حق کے ساتھ نازل کیا ہے, اب جو ہدایت حاصل کر لے گا وہ اپنے فائدے کے لیے کرے گا, اور جو گمراہ ہو جائے گا وہ بھی اپنا ہی نقصان کرے گا, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. اللہ يتوفى الانفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اللہ ہی ہے جو روحوں کو موت کے وقت اپنی طرف بلا لیتا ہے, اور جو نہیں مرتے ہیں ان کی روحوں کو بھی نیند کے وقت طلب کر لیتا ہے, اور پھر جس کی موت کا فیصلہ کر لیتا ہے اس کی روح کو روک لیتا ہے, اور دوسری روحوں کو ایک مقررہ مدت کے لیے آزاد کر دیتا ہے. اس بات میں صاحبان فکر و نظر کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں. مختصر تفسیر. مالک کائنات نے تخلیق کائنات میں یہ عجیب مصلحت رکھی ہے کہ انسان کو دو اجزاء سے مرکب کر دیا ہے, ایک کو مادی بنایا ہے اور ایک کو غیر مادی, اور پھر حیات کا فلسفہ یہ قرار دیا ہے کہ مادی کی حیات کا دار و مدار غیر مادی پر رکھا ہے, اور غیر مادی کی زندگی کا دار و مدار مادی پر نہیں رکھا ہے. گویا یہ ایک اشارہ ہے کہ انسانیت کا دار و مدار روحانیت اور معنویت پر ہے, مادیت کی کوئی ہستی اور حقیقت نہیں ہے. اور یہیں سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ پروردگار عالم نے غائب کی زندگی کو حاضر سے وابستہ نہیں کیا ہے, بلکہ حاضر کی زندگی کو غائب سے وابستہ کیا ہے. جب تک جسم حاضر کا رشتہ روح غائب سے برقرار رہے گا انسان زندہ رہے گا, اور جب غائب سے یہ رشتہ ٹوٹ جائے گا تو موت واقع ہو جائے گی. اور یہ ایک طرح اشارہ ہے کہ جس طرح انسان کی حیات روح غائب سے وابستہ ہے, اسی طرح ایمان کی زندگی بھی ایمان بالغیب سے وابستہ ہے, اور اس کے بغیر ایمان زندہ رہنے والا اور ایمان کہے جانے کے قابل نہیں ہے. صاحبان عقل کو تخلیق کے ان نکات اور مصالح پر غور کرنا چاہیے, اور ایمان بالغیب کی عظمت کا اندازہ کرنا چاہیے. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. کیا ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر سفارش کرنے والے اختیار کر لیے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ ایسا کیوں ہے, چاہے یہ لوگ کوئی اختیار نہ رکھتے ہوں اور کسی طرح کی بھی عقل نہ رکھتے ہوں.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. کہہ دیجئے کہ شفاعت کا تمام تر اختیار اللہ کے ہاتھوں میں ہے, اسی کے پاس زمین و آسمان کا سارا اقتدار ہے, اور اس کے بعد تم بھی اسی کی بارگاہ میں پلٹائے جاؤ گے. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. اور جب ان کے سامنے خدائے یکتا کا ذکر آتا ہے تو جن کا ایمان آخرت پر نہیں ہے ان کے دل متنفر ہو جاتے ہیں, اور جب اس کے علاوہ کسی اور کا ذکر آتا ہے تو خوش ہو جاتے ہیں. قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیے کہ اے پروردگار, اے زمین و آسمان کے خلق کرنے والے اور حاضر و غائب کے جاننے والے, تو ہی اپنے بندوں کے درمیان ان مسائل کا فیصلہ کر سکتا ہے جن میں یہ آپس میں اختلاف کر رہے ہیں. وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِن سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. اور اگر ظلم کرنے والوں کو زمین کی تمام کائنات مل جائے اور اتنا ہی اور بھی مل جائے تو بھی یہ روز قیامت کے بدترین عذاب کے بدلے میں سب دے دیں گے, لیکن ان کے لیے خدا کی طرف سے وہ سب بہرحال ظاہر ہوگا جس کا یہ وہم و گمان بھی نہیں رکھتے تھے. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. اور ان کی ساری بدکاریاں ان پر واضح ہو جائیں گی, اور انہیں وہی بات اپنے گھیرے میں لے لے گی جس کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَىٰ عِلْمٍ بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. پھر جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارتا ہے, اور اس کے بعد جب ہم کوئی نعمت دے دیتے ہیں تو کہتا ہے کہ یہ تو مجھے میرے علم کے زور پر دی گئی ہے, حالانکہ یہ ایک آزمائش ہے اور اکثر لوگ اس کا علم نہیں رکھتے ہیں. قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. ان سے پہلے والوں نے بھی یہی کہا تھا تو وہ کچھ ان کے کام نہیں آیا جسے وہ حاصل کر رہے تھے. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ. بلکہ ان کے اعمال کے برے اثرات اور ان کفار میں سے بھی جو لوگ ظلم کرنے والے ہیں ان تک ان کے اعمال کے برے اثرات پہنچیں گے, اور وہ خدا کو عاجز نہیں کر سکتے ہیں. اولم يعلموا ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ان في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. کیا انہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ اللہ ہی جس کے رزق کو چاہتا ہے وسیع کر دیتا ہے اور جس کے رزق کو چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. ان معاملات میں صاحبان ایمان کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغام پہنچا دیجئے کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنے نفس پر زیادتی کی ہے، رحمت خدا سے مایوس نہ ہونا، اللہ تمام گناہوں کا معاف کرنے والا ہے اور وہ یقیناً بہت زیادہ بخشنے والا اور مہربان ہے. مختصر تفسیر. رحمت خدا سے مایوسی ایک عظیم جرم اور گناہ کبیرہ ہے، اور اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ انسان یہ تصور کر لے کہ کوئی گناہ ایسا بھی ہو سکتا ہے جو رحمت خدا سے بالا تر ہو اور جس کے معاف کرنے پر خدا بھی قادر نہ ہو، جو بہرحال ایک غیر منطقی تصور ہے. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ انسان اس طرح رحمت خدا کا مذاق اڑانے لگے اور اسے گناہ کرنے کا بہترین بہانہ بنا لے کہ یہ بھی دوسرا جرم عظیم ہے. اسلام کی نگاہ میں رحمت خدا سے مایوس ہونا بھی ایک جرم ہے، اور عذاب خدا کی طرف سے لاپرواہ ہو جانا بھی ایک جرم ہے. اسلام اس توازن حیات کا قائل ہے جہاں ذہن میں عذاب الہی کا احساس بھی رہے تاکہ جرم سرزد نہ ہونے پائے، اور رحمت خدا کا خیال بھی رہے کہ اگر جرم سرزد ہو جائے تو رحمت خدا سے مایوس نہ ہو کہ توبہ کا خیال بھی نہ پیدا ہو، ورنہ رحمت خدا کا احساس ذہن سے نکل گیا اور یہ طے کر لیا کہ جہنم میں بہرحال جانا ہی ہے تو جرائم کی تعداد میں مزید اور اضافہ ہو جائے گا اور گناہ کی مقدار بڑھتی ہی جائے گی. اسی اضافہ گناہ کو روکنے کے لیے اتنا وسیع اعلان مغفرت کر دیا گیا ہے، ورنہ مغفرت بہرحال اسی کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہے گا معاف کر دے گا اور جس کو چاہے گا جہنم میں ڈال دے گا، اس پر معاف کر دینے کا کوئی لزم اور جبر نہیں ہے. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. اور تم سب اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرو اور اس کے لیے سراپا تسلیم ہو جاؤ قبل اس کے کہ تم تک عذاب آ جائے، تو پھر تمہاری مدد نہیں کی جا سکتی ہے. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. اور تمہارے رب کی طرف سے جو بہترین قانون نازل کیا گیا ہے اس کا اتباع کرو قبل اس کے کہ تم تک اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں اس کا شعور بھی نہ ہو. ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین. پھر تم میں سے کوئی نفس یہ کہنے لگے کہ ہائے افسوس کہ میں نے خدا کے حق میں بڑی کوتاہی کی ہے اور میں مذاق اڑانے والوں میں سے تھا. او تقول لو ان اللہ زدانی لکنت من المتقین. یا یہ کہنے لگے کہ اگر خدا مجھے ہدایت دے دیتا تو میں بھی صاحبان تقویٰ میں سے ہو جاتا. او تقول حين ترى العذاب لو ان لي كرة فاكون من المحسنين. یا عذاب کے دیکھنے کے بعد یہ کہنے لگے کہ اگر مجھے دوبارہ واپس جانے کا موقع مل جائے تو میں نیک کردار لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. بلا قد جاءتك آیاتی فکذبت بها واستکبرت وکنت من الکافرین. ہاں ہاں، تیرے پاس میری آیتیں آئی تھی تو تُو نے انہیں جھٹلا دیا اور تکبر سے کام لیا اور کافروں میں سے ہو گئے.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. اور تم روز قیامت دیکھو گے کہ جن لوگوں نے اللہ پر بہتان باندھا ہے ان کے چہرے سیاہ ہو گئے ہیں، اور کیا جہنم میں تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ نہیں ہے؟ مختصر تفسیر. بہتان کا دائرہ بہت وسیع ہے، یہ اعمال اور احکام میں بھی ہو سکتا ہے اور عقائد و نظریات میں بھی، جیسا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کیا گیا ہے کہ آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا، جس نے اپنی طرف سے امامت کا ادعا کیا وہ اس بات کا مصداق ہو گیا. راوی نے عرض کی کہ چاہے وہ سید علوی ہی کیوں نہ ہو، فرمایا بے شک. اس نے کہا چاہے سید فاطمی ہی کیوں نہ ہو، فرمایا بے شک. اللہ کے خلاف بہتان باندھنے کے بعد کسی حسب و نصب کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اور خدا صاحبان تقویٰ کو ان کی کامیابی کے سبب نجات دے دے گا کہ کوئی برائی انہیں چھو بھی نہ سکے گی اور نہ انہیں کوئی رنج لاحق ہوگا. اللہ خالق کل شیء وهو على کل شیء وکیل. اللہ ہی ہر شے کا خالق ہے اور وہی ہر چیز کی نگرانی کرنے والا ہے. لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. زمین و آسمان کی تمام کنجیاں اسی کے پاس ہیں، اور جن لوگوں نے اس کی آیتوں کا انکار کیا وہی خسارہ میں رہنے والے ہیں. قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِ أعبد أيها الجاهلون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اے جاہلو، کیا تم مجھے اس بات کا حکم دیتے ہو کہ میں غیر خدا کی عبادت کرنے لگوں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور یقیناً تمہاری طرف اور تمہارے سے پہلے والوں کی طرف یہی وحی کی گئی ہے کہ اگر تم شرک اختیار کرو گے تو تمہارے تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے اور تمہارا شمار گھاٹے والوں میں ہو جائے گا. مختصر تفسیر. ظاہر ہے کہ انبیاء کرام میں ادنا گناہ کا امکان نہیں ہوتا، سجائے یہ کہ کفر و شرک کا گناہ، لیکن خدا نے اس لہجے میں گفتگو کی ہے کہ بات کی سنگینی کا اندازہ ہو جائے اور سامعین کو معلوم ہو جائے کہ شرک کے بعد نبوت و رسالت کام نہیں آ سکتی ہے تو مال و دولت کا کیا ذکر ہے. جس طرح کہ قدرت نے مقام قدیر قم میں کہا تھا کہ اگر اس امر کی تبلیغ نہیں کی تو گویا رسالت کی تبلیغ نہیں کی، تاکہ ولایت علی علیہ السلام کی عظمت و اہمیت کا مکمل اظہار ہو جائے اور کوئی بات پردہ راز میں نہ رہ جائے. مسلمان محسوس کریں کہ ولایت کا اعلان نہ کرنے پر رسالت نامکمل رہ جاتی ہے تو اس کا اقرار نہ کرنے پر ایمان بھی نامکمل ہی رہ جائے گا. بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ. اور تم صرف اللہ کی عبادت کرو اور اس کے شکر گزار بندوں میں ہو جاؤ. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. اور ان لوگوں نے واقعاً اللہ کی قدر نہیں کی ہے جبکہ روز قیامت تمام زمین اسی کی مٹھی میں ہوگی اور سارے آسمان اسی کے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. وہ پاک و بے نیاز ہے، اور جن چیزوں کو یہ اس کا شریک بناتے ہیں ان سے بلند و بالا تر ہے.
وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ اور جب سور پھونکا جائے گا تو زمین و آسمان کی تمام مخلوقات بے ہوش ہو کر گر پڑیں گی علاوہ ان کے جنہیں خدا بچانا چاہے اس کے بعد پھر دوبارہ پھونکا جائے گا تو سب کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور زمین اپنے رب کے نور سے جگمگا اٹھے گی اور اعمال کی کتاب رکھ دی جائے گی اور انبیاء اور شہداء کو لایا جائے گا اور ان کے درمیان حق و انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ اور پھر ہر نفس کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور وہ سب کے اعمال سے پورے طور سے باخبر ہے وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين اور کفر اختیار کرنے والوں کو گروہ در گروہ جہنم کی طرف ہکایا جائے گا یہاں تک کہ اس کے سامنے پہنچ جائیں گے تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کے خازن سوال کریں گے کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے جو آیات رب کی تلاوت کرتے اور تمہیں آج کے دن کی ملاقات سے ڈراتے تو سب کہیں گے کہ بے شک رسول آئے تھے لیکن کافرین کے حق میں کلمہ عذاب بہرحال ثابت ہو چکا ہے مختصر تفسیر اس مقام پر اہل جنت اور اہل جہنم دونوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جس میں بعض باتیں مشترک طور پر پائی جاتی ہیں اور بعض الگ الگ ہیں مشترک باتوں میں یہ لفظ سیق ہے جو دونوں کے بارے میں استعمال ہوا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ نہ اہل جہنم از خود جائیں گے اور نہ اہل جنت بلکہ دونوں ہی لے جائے جائیں گے یہ اور بات ہے کہ اہل جہنم دہشت کی بنا پر نہ جائیں اور اہل جنت تواضع اور انکساری کی بنا پر کہ گویا اس قابل نہیں ہے صرف رحمت پروردگار ہے جو لیے جا رہی ہے اسی طرح لفظ زمرن بھی مشترک ہے جو علامت ہے کہ دونوں طرف کے لوگ گروہ در گروہ جائیں گے اور انفرادی طور پر فیصلہ نہ ہوگا اور یہ لازمہ ہے یوم ندعو کل اناس بامامہ کا کہ ہر امام کے ساتھ اس کے تمام اتباع کرنے والے ہوں گے وہ ایک جماعت ہی کی شکل میں ہوں گے متفرقات کی شکل میں نہ ہوں گے غیر مشترک باتوں میں یہ نقطہ قابل توجہ ہے کہ دروازہ کھلنے کا ذکر دونوں مقامات پر ہے لیکن جنت کے بارے میں واو ہے اور جہنم کے بارے میں نہیں ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ جہنم کے دروازے کھلے ہوئے مجرمین کا انتظار کر رہے ہیں اور جنت کے دروازے متقین کے لیے احترام کے ساتھ کھولے جائیں گے اور اس طرح ان کا استقبال کیا جائے گا کہ گویا انہی کی خاطر دروازے کھول دیے گئے ہیں
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. تو کہا جائے گا کہ اب جہنم کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ اور اسی میں ہمیشہ ہمیشہ رہو کہ تکبر کرنے والوں کا بہت برا ٹھکانہ ہوتا ہے. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. اور جن لوگوں نے اپنے رب کا تقویٰ اختیار کیا انہیں جنت کی طرف گروہ در گروہ لے جایا جائے گا یہاں تک کہ جب اس کے قریب پہنچیں گے اور اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے تو اس کے خزانے دار کہیں گے کہ تم پر ہمارا سلام ہو، تم پاک و پاکیزہ ہو، لہذا ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. اور وہ کہیں گے کہ شکر خدا ہے کہ اس نے ہم سے کیے ہوئے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا ہے اور ہمیں اپنی زمین کا وارث بنا دیا ہے کہ جنت میں جہاں چاہے آرام کریں اور بے شک یہ عمل کرنے والوں کا بہترین اجر ہے. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اور تم دیکھو گے کہ ملائکہ عرش الہی کے گرد گھیرا ڈالے ہوئے اپنے رب کی حمد کی تسبیح کر رہے ہیں اور لوگوں کے درمیان حق و انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا اور ہر طرف ایک ہی آواز ہوگی کہ الحمدللہ رب العالمین. قرآن مجید کا 40 سورہ، سورہ غافر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. حامیم. حامیم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. یہ خدا عزیز و علیم کی طرف سے نازل کی ہوئی کتاب ہے. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير. وہ گناہوں کا بخشنے والا، توبہ کا قبول کرنے والا، شدید عذاب کرنے والا اور صاحب فضل و کرم ہے، اس کے علاوہ دوسرا خدا نہیں ہے اور سب کی بازگشت اسی کی طرف ہے. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. اللہ کی نشانیوں میں صرف وہ جھگڑا کرتے ہیں جو کافر ہو گئے ہیں، لہذا ان کے مختلف شہروں میں چکر لگانا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. ان سے پہلے بھی نوح کی قوم اور اس کے بعد والے گروہوں نے رسولوں کی تکذیب کی ہے اور ہر امت نے اپنے رسول کے بارے میں یہ ارادہ کیا ہے کہ اسے گرفتار کر لیں اور باطل کا سہارا لے کر جھگڑا کیا ہے کہ حق کو اکھاڑ پھینک دیں، تو ہم نے بھی انہیں اپنی گرفت میں لے لیا تو تم نے دیکھا کہ ہمارا عذاب کیسا تھا. مختصر تفسیر.
حق و باطل کا مارکہ روز اول سے جاری ہے اور قوم نوح علیہ السلام سے لے کر مشرکین عرب تک سب کا ایک ہی منشا رہا ہے کہ داعی الہی کی زندگی کا خاتمہ کر دیا جائے اور اس طرح اپنی منمانی کرنے کا بہترین موقع ہاتھ آ جائے گا۔ ان سب کا خیال یہ تھا کہ باطل کا ذریعہ بھی حق کو فنا کر دینے کے لیے کافی ہوتا ہے، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے اور حق میں باطل کو فنا کرنے کی طاقت موجود ہے کہ حق ایک دوام و ثبات رکھتا ہے اور باطل تو خود ہی فنا ہونے والا ہے، وہ کیا فنا کر سکے گا۔ باطل کا سب سے بڑا حربہ یہ ہوتا ہے کہ وہ زمین پر ہر طرف گردش کرتا رہتا ہے اور اسی طرح اہل دنیا کو مرعوب کرتا رہتا ہے اور اپنے اقتدار اعلیٰ کا مظاہرہ کرتا رہتا ہے، جو ہر دور میں نو آبادیاتی نظام کی شکل میں ظاہر ہوا ہے اور اس طرح دنیا کو اپنے قبضے میں رکھا گیا ہے، لیکن پروردگار عالم نے واضح کر دیا ہے کہ ان حرکتوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے اور یہ تمام باتیں کام آنے والی نہیں ہیں۔ دور حاضر میں بھی یہ گردش زمین سے آگے بڑھ کر بحری بیڑوں کی شکل میں سامنے چلی آئی ہے، لیکن اہل ایمان اس سے بھی دھوکہ کھانے والے نہیں ہیں اور انہیں معلوم ہے کہ جب خدا چاہے گا تو فرعون کو اسی نیل میں غرق کر دے گا جس میں وہ موسیٰ کو غرق کرنا چاہتا تھا۔ وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، اور اسی طرح تمہارے پروردگار کا عذاب کافروں پر ثابت ہو چکا ہے کہ وہ جہنم میں جانے والے ہیں۔ الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم۔ جو فرشتے عرش الہی کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے گرد معین ہیں سب حمد خدا کی تسبیح کر رہے ہیں اور اسی پر ایمان رکھتے ہیں اور صاحبان ایمان کے لیے استغفار کر رہے ہیں کہ خدایا تیری رحمت اور تیرا علم ہر شے پر محیط ہے، لہذا ان لوگوں کو بخش دے جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرے راستے کا اتباع کیا ہے اور انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم۔ پروردگار انہیں اور ان کے باپ دادا ازواج اور اولاد میں سے جو نیک اور صالح افراد ہیں ان کو ہمیشہ رہنے والے باغات میں داخل فرما جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ بے شک تو سب پر غالب اور صاحب حکمت ہے۔ وقهم السیئات ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظیم۔ اور انہیں برائیوں سے محفوظ فرما کہ آج جن لوگوں کو تو نے برائیوں سے بچا لیا گویا انہی پر رحم کیا ہے اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون۔ بے شک جن لوگوں نے کفر اختیار کیا ان سے روز قیامت پکار کر کہا جائے گا کہ تم خود جس قدر اپنی جان سے بیزار ہو خدا کی ناراضگی اس سے کہیں زیادہ بڑی ہے کہ تم کو ایمان کی طرف دعوت دی جاتی تھی اور تم کفر اختیار کر لیتے تھے۔ قالوا ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل۔ وہ لوگ کہیں گے پروردگار تو نے ہمیں دو مرتبہ موت دی اور دو مرتبہ زندگی عطا کی، تو اب ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا ہے، تو کیا اس سے بچ نکلنے کی کوئی سبیل ہے؟
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. یہ سب اس لیے ہے کہ جب خدا واحد کا نام لیا گیا تو تم لوگوں نے کفر اختیار کیا اور جب شرک کی بات کی گئی تو تم نے فوراً مان لیا, تو اب فیصلہ صرف خدا بلند و بزرگ کے ہاتھ میں ہے. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. وہی وہ ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھلاتا ہے اور تمہارے لیے آسمان سے رزق نازل کرتا ہے اور اس سے وہی نصیحت حاصل کرتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. فَدْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. لہذا تم خالص عبادت کے ساتھ خدا کو پکارو چاہے کافرین کو یہ کتنا ہی ناگوار کیوں نہ ہو. مختصر تفسیر. عبادات کا سب سے بڑا اخلاص یہی ہے کہ انسان کو اس بات کی فکر نہ ہو کہ اس کی عبادت لوگوں کو اچھی لگتی ہے یا بری, ورنہ جہاں لوگ پسند و ناپسند کا خیال ذہن میں آ گیا وہاں اخلاص عمل مجروح ہو جائے گا, اور جس قدر یہ خیال راسخ ہوتا جائے گا اخلاص عمل تباہ و برباد ہوتا جائے گا. جہاں تک کہ بعض علماء اعلام نے اس نقطے کی طرف بھی اشارہ کیا ہے کہ انسان ریاکاری کے خوف سے اگر لوگوں کا خیال ذہن میں رکھ کر عمل چھپا کر بھی انجام دے گا کہ لوگوں کو معلوم نہ ہونے پائے یا وہ طعن و طنز نہ کرنے پائیں, تو یہ بھی ریاکاری ہی کی ایک قسم ہے کہ اس میں بھی انسان کے ذہن میں انسان ہی مسلط ہے اور خدا کا اخلاص نہیں ہے, ورنہ وہ رب العالمین کا مخلص بندہ ہوتا تو بندوں کے خیال سے بے نیاز ہو کر عمل کرتا اور خدا مجمع عام میں حکم دیتا تو مجمع عام میں عمل دیتا, اور وہ تنہائی میں عمل کرنے کا حکم دیتا تو گوشہ گمنامی میں چلا جاتا. اس کے کسی عمل کا محرک بندوں کا خیال یا ان کی تعریف و تنقیص نہیں ہوتی, بلکہ ہر عمل کا محرک صرف پروردگار کی اطاعت کا جذبہ ہوتا ہے, چاہے دنیا اسے پسند کرے یا یکسر ناپسندیدہ قرار دے دے. رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده لینذر یوم التلاق. وہ خدا بلند درجات کا مالک اور صاحب عرش ہے, وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنے حکم سے وحی کو نازل کرتا ہے تاکہ ملاقات کے دن سے لوگوں کو ڈرائے. مختصر تفسیر. بے شک وہ خدا رفیع درجات ہے جس کو جس قدر بلندی چاہے عطا کر دیتا ہے, وہ کسی میں صلاحیت دیکھتا ہے تو عرش اعظم تک بلا لیتا ہے, اور کسی میں قابلیت دیکھتا ہے تو صاحب معراج کے کاندھوں پر بلند کر دیتا ہے. یوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. جس دن سب نکل کر سامنے آ جائیں گے اور خدا پر کوئی بات مخفی نہیں رہ جائے گی, آج کس کا ملک ہے؟ بس خدا واحد و قہار کا ملک ہے. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم ان الله سريع الحساب. آج ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا اور آج کسی طرح کا ظلم نہ ہو سکے گا, بے شک اللہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ. اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں آنے والے دن کے عذاب سے ڈرائیے جب دم گھٹ گھٹ کر دل منہ کے قریب آ جائیں گے اور ظالمین کے لیے نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ سفارش کرنے والا جس کی بات سن لی جائے. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
وہ خدا نگاہوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے اور دلوں کے چھپے ہوئے بھیدوں سے بھی باخبر ہے۔ مختصر تفسیر۔ انسان اپنے جرائم کی پردہ پوشی کے لیے دو ہی محفوظ راستے اختیار کرتا ہے، یا تو بات کو دل کے اندر محفوظ رکھتا ہے کہ کسی کو معلوم نہ ہونے پائے، یا آنکھوں کی خیانت سے کام لیتا ہے جس کی گرفت انتہائی مشکل ہوتی ہے۔ کنکھیوں سے نامحرم کو دیکھنا، دوسروں کی توہین کرنا، شریفوں کا مذاق اڑانا، صاحبان ایمان کو ذلیل کرنے کے لیے لوگوں کو متوجہ کرنا، یہ سارے کام زبان کے بجائے آنکھوں سے لیے جاتے ہیں اور انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح اس کی گرفت نہ ہو سکے گی۔ پروردگار عالم نے اسی نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اس کے علم سے نہ آنکھوں کی خیانت بچ سکتی ہے اور نہ دلوں کے راز، وہ ہر شے کا جاننے والا ہے، اور صاحبان ایمان کو مسلسل اس نقطے پر نگاہ رکھنی چاہیے۔ واللہ یقضی بالحق والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء ان اللہ هو السمیع البصیر۔ وہ حق کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے اور اس کو چھوڑ کر یہ جن کی عبادت کرتے ہیں وہ تو کوئی فیصلہ بھی نہیں کر سکتے ہیں، بے شک اللہ سب کی سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم اشد منهم قوة وآثارا في الارض فاخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من اللہ من واق۔ کیا ان لوگوں نے زمین میں سیر نہیں کی کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے والوں کا انجام کیا ہوا ہے جو ان سے زیادہ زبردست قوت رکھنے والے تھے اور زمین میں آثار کے مالک تھے، پھر خدا نے انہیں ان کے گناہوں کی گرفت میں لے لیا اور اللہ کے مقابلے میں ان کا کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب۔ یہ سب اس لیے ہوا کہ ان کے پاس رسول کھلی ہوئی نشانیاں لے کر آتے تھے تو انہوں نے انکار کر دیا، تو پھر خدا نے بھی انہیں اپنی گرفت میں لے لیا کہ وہ بہت قوت والا اور سخت عذاب کرنے والا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ۔ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں اور روشن دلیل کے ساتھ بھیجا ہے فرعون، حامان اور قارون کی طرف، تو ان سب نے کہہ دیا کہ یہ جادوگر اور جھوٹے ہیں۔ مختصر تفسیر۔ یہ عجیب بات ہے کہ قدرت نے جناب موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں ساری قوم کو چھوڑ کر صرف تین افراد کا ذکر کیا ہے کہ ہر موسیٰ کے مقابلے میں گمراہی اور فساد کی بنیاد ایسے ہی افراد ہوتے ہیں، اور یہ بھی عجیب و غریب بات ہے کہ ان تین افراد کی حیثیت بھی یہ تھی کہ ایک حاکم تھا، دوسرا اس کا وزیر، اور تیسرا اپنے دور کا غنی اور مالدار۔ اور حاکم نے اپنی ہر شرارت میں وزیر کا سہارا لیا، جیسا کہ قرآن مجید میں بھی صراحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ رب العالمین امت اسلامیہ کو اس وقت سے محفوظ رکھے جب تاریخ اپنے کو دہرانے لگے اور فرعونیت دوبارہ منظر عام پر آ جائے۔ فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال۔ تو پھر اس کے بعد جب وہ ہماری طرف سے حق لے کر آئے تو ان لوگوں نے کہہ دیا کہ جو ان پر ایمان لے آئے ان کے لڑکوں کو قتل کر دو اور لڑکیوں کو زندہ رکھو، اور کافروں کا مکر بہرحال۔
بھٹک جانے والا ہوتا ہے. وقال فرعون ذروني اقتل موسى وليدع ربه اني اخاف ان يبدل دينكم او ان يظهر في الارض الفساد. اور فرعون نے کہا کہ ذرا مجھے چھوڑ دو, میں موسیٰ کا خاتمہ کر دوں اور یہ اپنے رب کو پکارے, مجھے خوف ہے کہ کہیں یہ تمہارے دین کو بدل نہ دیں اور زمین میں کوئی فساد نہ برپا کر دیں. وقال موسیٰ انی عذت بربی وربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب. اور موسیٰ نے کہا کہ میں اپنے اور تمہارے پروردگار کی پناہ حاصل کر رہا ہوں ہر اس متکبر کے مقابلے میں جس کا روز حساب پر ایمان نہیں ہے. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ. اور فرعون والوں میں سے ایک مرد مومن نے جو اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا یہ کہا کہ کیا تم لوگ کسی شخص کو صرف اس بات پر قتل کر رہے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا پروردگار اللہ ہے اور تمہارے رب کی طرف سے کھلی ہوئی دلیلیں بھی لے کر آیا ہے, اور اگر جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا عذاب اس کے سر ہوگا, اور اگر سچا نکل آیا تو جن باتوں سے ڈرا رہا ہے وہ مصیبتیں تم پر نازل بھی ہو سکتی ہیں, بے شک اللہ کسی زیادتی کرنے والے اور جھوٹے کی رہنمائی نہیں کرتا ہے. مختصر تفسیر. یہ آیہ کریمہ پکار پکار کر اعلان کر رہی ہے کہ نمائندہ پروردگار کے تحفظ کے لیے اپنے ایمان کو مخفی رکھنا اور اس کا اظہار نہ کرنا, جسے زبان شریعت میں تقیہ کہا جاتا ہے, ایک قابل تعریف عمل ہے جو انسان کو مالک کائنات کی نظر میں قابل تعریف و توصیف بنا دیا کرتا ہے. اب بعض مسلمانوں کا تقیہ پر اعتراض کرنا اور اسے حق کی پردہ پوشی کا نام دے کر اس کے خلاف طرح طرح کی آوازیں اٹھانا ایک انتہائی حیرت انگیز عمل ہے جو سراسر صراحت قرآن کے خلاف ہے. کسی چیز کے حق و صدق ہونے کے یہ معنی نہیں ہے کہ اس کا اعلان کیا جائے اور اسے بہر صورت منظر عام پر لایا جائے کہ اس کی پردہ پوشی اور اس کا مخفی رکھنا حرام اور جرم ہو جائے. حق کا مطلب صرف یہ ہے کہ اسے حق تسلیم کیا جائے اور جہاں اس کے اظہار کی ضرورت ہو وہاں اس کی پردہ پوشی نہ کی جائے. جس طرح کفار و مشرکین کو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسلام کے بارے میں تمام حقائق کا علم تھا اور وہ ان کی پردہ پوشی کرتے تھے تاکہ دنیا پر یہ حقائق عام نہ ہو سکیں, ورنہ سب حلقہ بگوش اسلام ہو جائیں گے اور ہمارے آبائی دین و مذہب کا کوئی نام و نشان نہ رہ جائے گا. تقیہ کرنے والے انسان کو رجل مؤمن سے تعبیر کرنا اس امر کی علامت ہے کہ تقیہ نہ خلاف ایمان ہے نہ خلاف مردانگی, اسے نہ کفر کہا جا سکتا ہے نہ بزدلی. اس کی عظمت اور ضرورت سے وہ سب باخبر ہیں جنہیں حق اور اہل حق کے تحفظ کا خیال ہے, اور وہ اس راہ میں جذبات و احساسات کی قربانی دینا جانتے ہیں. یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. میری قوم والو, بے شک آج تمہارے پاس حکومت ہے اور زمین پر تمہارا غلبہ ہے, لیکن اگر عذاب خدا آ گیا تو ہمیں اس سے کون بچائے گا؟
فرعون نے کہا کہ میں تمہیں وہی باتیں بتا رہا ہوں جو میں خود سمجھ رہا ہوں، اور میں تمہیں عقل مندی کے راستے کے علاوہ اور کسی راہ کی ہدایت نہیں کر رہا ہوں۔ وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، اور ایمان لانے والے شخص نے کہا کہ اے قوم میں تمہارے بارے میں اس دن جیسے عذاب کا خطرہ محسوس کر رہا ہوں جو دوسری قوموں کے عذاب کا دن تھا۔ مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد، قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود اور ان کے بعد والوں جیسا حال، اور اللہ یقیناً اپنے بندوں پر ظلم کرنا نہیں چاہتا ہے۔ وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، اور اے قوم میں تمہارے بارے میں باہمی فریاد کے دل سے ڈر رہا ہوں۔ يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ مَا لَكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، جس دن تم سب پیٹ پھیر کر بھاگو گے اور اللہ کے مقابلے میں کوئی تمہارا بچانے والا نہ ہوگا، اور جس کو خدا گمراہی میں چھوڑ دے اس کا کوئی ہدایت کرنے والا نہیں ہے۔ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب، اور اس سے پہلے یوسف بھی تمہارے پاس آئے تھے تو بھی تم ان کے پیغام کے بارے میں شک ہی میں مبتلا رہے، یہاں تک کہ جب وہ دنیا سے چلے گئے تو تم نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ خدا اس کے بعد کوئی رسول نہیں بھیجے گا، اسی طرح خدا زیادتی کرنے والے اور شکی مزاج انسانوں کو ان کی گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے۔ الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار، جو لوگ کے آیات الہی میں بحث کرتے ہیں بغیر اس کے کہ ان کے پاس خدا کی طرف سے کوئی دلیل آئے، وہ اللہ اور صاحبان ایمان کے نزدیک سخت نفرت کے حقدار ہیں، اور اللہ اسی طرح ہر مغرور اور سرکش انسان کے دل پر مہر لگا دیتا ہے۔ وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب، اور فرعون نے کہا کہ ہامان میرے لیے ایک قلعہ تیار کر کہ میں اس کے اسباب تک پہنچ جاؤں۔ مختصر تفسیر، فرعون کی حرکات کا قطن یہ مقصد نہیں تھا کہ وہ خدائے موسیٰ علیہ السلام کا سراغ لگانا چاہتا تھا، اسے سب معلوم تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کا ایک خدا ہے جو خود فرعون کا بھی خدا ہے، اور اسے محل کی چھت سے نہیں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن وہ قوم کے سادہ لو افراد کو دھوکے میں رکھنا چاہتا تھا اور اپنی حکومت کی بقا اور اس کے دوام کا خواہش مند تھا، ورنہ اتنا شعور ہوتا کہ جو سیڑھی لگائے بغیر موسیٰ علیہ السلام کے خدا کا پتہ نہ لگا سکے اس نے خود خدائی دعویٰ کس بنیاد پر کیا ہے، اور کیا ایسے جاہل اور عاجز کو بھی خدا بننے کا کوئی حق حاصل ہے؟ اسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب، جو کہ آسمان کے راستے ہیں اور اس طرح موسیٰ کے خدا کو دیکھ لوں، اور میرا تو خیال یہ ہے کہ موسیٰ جھوٹے ہیں اور کوئی خدا نہیں ہے،
اور اسی طرح فرعون کے لیے اس کی بدعملی کو آراستہ کر دیا گیا اور اسے راستے سے روک دیا گیا اور فرعون کی چالوں کا انجام سوائے ہلاکت اور تباہی کے کچھ نہیں ہے۔ وقال الذي آمن يا قوم اتبعون اهدكم سبيل الرشاد اور جو شخص ایمان لے آیا تھا اس نے کہا کہ اے قوم والو میرا اتباع کرو تو میں تمہیں ہدایت کا راستہ دکھا سکتا ہوں۔ یا قوم انما هذه الحياة الدنيا متاع وان الآخرة هي دار القرار قوم والو یاد رکھو کہ یہ حیات دنیا صرف چند روزہ لذت ہے اور ہمیشہ رہنے کا گھر صرف آخرت کا گھر ہے۔ من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب جو بھی کوئی برائی کرے گا اسے ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا اور جو نیک عمل کرے گا چاہے وہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ صاحب ایمان بھی ہو انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا اور وہاں بلا حساب رزق دیا جائے گا۔ مختصر تفسیر۔ اس سلسلے میں مفکرین اسلام میں یہ بحثیں پائی جاتی ہیں کہ نجات کے لیے ایمان کافی ہے یا عمل۔ بعض افراد نے ایمان کو کافی قرار دیا ہے اور قوم کو عمل سے بے نیاز بنا دیا ہے، اور بعض نے عمل کو کافی قرار دیا ہے اور کفار و مشرکین کو بھی جنت میں داخل کر دیا ہے۔ آیہ کریمہ نے دونوں کی تردید کر دی ہے کہ نجات اور جنت کے لیے ایمان اور عمل دونوں ہی ضروری ہے۔ کافر کو اس کی نیکیوں کا بدلہ ضرور دیا جائے گا لیکن اسے جنت میں داخلہ نہیں دیا جا سکتا ہے، اور اسی لیے دنیا کو کافر کی جنت قرار دے دیا گیا ہے تاکہ آخرت کی جزا کا سوال ہی نہ رہ جائے، اور اسی طرح مومن کو اس کی بدعملی کی سزا ضرور دی جائے گی چاہے ایمان کے زیر اثر بعد میں جنت میں داخلہ کیوں نہ مل جائے۔ ایمان اور عمل کا بہترین فیصلہ یہ ہے کہ ایمان جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے اور عمل جہنم سے بچنے کا وسیلہ۔ وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ اور اے قوم والو آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ میں تمہیں نجات کی دعوت دے رہا ہوں اور تم مجھے جہنم کی طرف دعوت دے رہے ہو۔ تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار تمہاری دعوت یہ ہے کہ میں خدا کا انکار کر دوں اور انہیں اس کا شریک بنا دوں جن کا کوئی علم نہیں ہے، اور میں تم کو اس خدا کی طرف دعوت دے رہا ہوں جو صاحب عزت اور بہت زیادہ بخشنے والا ہے۔ لا جرم انما تدعوننی الیہ لیس لہ دعوة فی الدنیا ولا فی الآخرة وانما ردنا الى اللہ وأن المسرفين هم أصحاب النار بے شک جس کی طرف تم دعوت دے رہے ہو وہ نہ دنیا میں پکارنے کے قابل ہے اور نہ آخرت میں، اور ہم سب کی بازگشت بالآخر اللہ ہی کی طرف ہے، اور زیادتی کرنے والے ہی دراصل جہنم والے ہیں۔ فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد پھر عنقریب تم اسے یاد کرو گے جو میں تم سے کہہ رہا ہوں، اور میں تو اپنے معاملات کو پروردگار کے حوالے کر رہا ہوں کہ بے شک وہ تمام بندوں کے حالات کا خوب دیکھنے والا ہے۔ مختصر تفسیر۔
صاحب تفسیر کاشف نے ابن العربی میں نقل کیا ہے کہ افوزو فاظ الاناء سے نکلا ہے، جس کے معنی چھلک جانے کے ہیں، یعنی مرد مومن کا نعرہ یہ ہے کہ جس قدر بھی مسائل میرے امکان کے اندر ہیں میں ان کا تحمل کرتا ہوں، اور جب مسائل کا پیمانہ چھلک جاتا ہے تو اس اضافے کو پروردگار کے حوالے کر دیتا ہوں تاکہ وہ اس میں تخفیف کر کے میرے لیے قابل تحمل بنا دے۔ اس تحقیق سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ تفویض امر اور توکل کے معنی کاہلی اور بے صبری کے نہیں ہیں، بلکہ مرد مومن کی شان ہی یہ ہے کہ وہ ہر وقت مصائب کا استقبال کرنے کے لیے تیار رہے تاکہ اس کے صبر کے جوہر کھل سکیں اور وہ روز قیامت مقام صابرین کا حقدار ہو سکے۔ اس کے بعد اسے مسلسل یہ قطرہ بھی رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مصائب کا سلسلہ اس قدر دراز ہو جائے کہ صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جائے اور عاقبت برباد ہو جائے۔ اس لیے اس وقت سے بچنے کے لیے تفویض کا سہارا لیتا ہے اور اپنے معاملات کو پروردگار کے حوالے کر دیتا ہے کہ وہ سہارا دے کر اس برے وقت سے بچا لے، جیسا کہ اس نے فرعون کے مقابلے میں موسیٰ علیہ السلام اور آل فرعون کو سہارا دیا تھا اور اس کے شر سے بچا لیا تھا۔ فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب۔ تو اللہ نے اس مرد مومن کو ان لوگوں کی چالوں کے نقصانات سے بچا لیا اور فرعون والوں کو بدترین عذاب میں گھیر لیا۔ النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب۔ وہ جہنم جس کے سامنے یہ ہر صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں، اور جب قیامت برپا ہوگی تو فرشتوں کو حکم ہوگا کہ فرعون والوں کو بدترین عذاب کی منزل میں داخل کر دو۔ وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ۔ اور اس وقت کو یاد دلاؤ جب یہ سب جہنم کے اندر جھگڑے کریں گے اور کمزور لوگ مستکبر لوگوں سے کہیں گے کہ ہم تمہاری پیروی کرنے والے تھے، تو کیا تم جہنم کے کچھ حصے سے بھی ہمیں بچا سکتے ہو اور ہمارے کام آ سکتے ہو؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد۔ تو استکبار کرنے والے کہیں گے کہ اب ہم سب کی منزل یہی ہے کہ اللہ بندوں کے درمیان فیصلہ کر چکا ہے۔ وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب۔ اس کے بعد جہنم میں رہنے والے جہنم کے خازنوں سے کہیں گے کہ اپنے پروردگار سے دعا کرو کہ ایک ہی دن ہمارے عذاب میں تخفیف کر دے۔ قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال۔ وہ جواب دیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے رسول کھلی ہوئی نشانیاں لے کر نہیں آئے تھے؟ وہ لوگ کہیں گے کہ بے شک آئے تھے، تو جواب ملے گا پھر تم خود ہی آواز دو، حالانکہ کافروں کی آواز اور فریاد بیکار ہی ثابت ہوگی۔ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ۔ بے شک ہم اپنے رسول اور ایمان لانے والوں کی زندگانی دنیا میں بھی مدد کرتے ہیں اور اس دن بھی مدد کریں گے جب سارے گواہ اٹھ کر کھڑے ہوں گے۔
مختصر تفسیر۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پروردگار اپنے مخلص بندوں کی مدد کرتا ہے اور انہیں تنہا اور لاوارث نہیں چھوڑتا ہے، لیکن اس کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ مرد مومن بلاؤں اور مصیبتوں سے دوچار نہیں ہوتا ہے۔ بلائیں صبر کے جوہر ظاہر کرنے کے لیے ضروری ہیں اور مصائب کمال کردار کے لیے لازمی حیثیت رکھتے ہیں۔ چنانچہ نصرت خدا مشروط ہے کہ بندہ پہلے دین خدا کی مدد کرے، اور دین خدا کی مدد یقیناً مصائب کی طلبگار ہے۔ اس کے بعد خدا کبھی ظاہری اقتدار عطا کرتا ہے اور کبھی دائمی عزت کہ اس کی قبر مرجع خالقین بن جاتی ہے اور دشمن کا نام و نشان تک نہیں رہ جاتا ہے۔ یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار۔ جس دن ظالمین کے لیے کوئی معذرت کارگر نہ ہوگی اور ان کے لیے لعنت اور بدترین گھر ہوگا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ۔ اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو ہدایت عطا کی اور بنی اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا ہے۔ مختصر تفسیر۔ صاحب تفسیر کاشف نے کافی تحقیق کے بعد یہ ثابت کیا ہے کہ موجودہ توریت وہ کتاب نہیں ہے جس کا بنی اسرائیل کو وارث بنایا گیا تھا، اور اس کا ایک بڑا ثبوت یہ ہے کہ موجودہ توریت کے شارحین نے کتاب قاموس الکتاب المقدس میں یہ نقل کیا ہے کہ اسرائیل کے معنی عبرانی زبان میں بندہ خدا کے نہیں ہیں، بلکہ خدا سے لڑنے والے اور مقابلہ کرنے والے کے ہیں۔ اور چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے توریت کے بیان کے مطابق رات بھر خدا سے جنگ کی تھی، لہذا ان کا نام اسرائیل ہو گیا تھا۔ اور آج بھی ہر یہودی کا فرض ہے کہ خدا بھی اس کی خواہش کے سامنے آ جائے تو رات بھر اس سے جنگ کرتا رہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جو کتاب مجسمہ ہدایت اور صاحبان عقل کے لیے نصیحت کا سامان تھی۔ فاصبر ان وعد اللہ حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشی والابکار۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر کریں کہ اللہ کا وعدہ یقیناً برحق ہے، اور اپنے حق میں استغفار کرتے رہیں، اور صبح و شام اپنے پروردگار کی حمد کی تسبیح کرتے رہیں۔ ان الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان اتاهم ان في صدورهم الا كبر ما هم ببالغ فاستعذ بالله انه هو السميع البصير۔ بے شک جو لوگ خدا کی طرف سے آنے والی دلیل کے بغیر خدا کی نشانیوں میں بحث کرتے ہیں، ان کے دلوں میں بڑائی کے خیال کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے اور وہ اس تک پہنچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی پناہ طلب کریں کہ وہی سب کی سننے والا اور سب کے حالات کا دیکھنے والا ہے۔ لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون۔ بے شک زمین و آسمان کا پیدا کر دینا لوگوں کے پیدا کر دینے سے کہیں زیادہ بڑا کام ہے، لیکن لوگوں کی اکثریت یہ بھی نہیں جانتی ہے۔ وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون۔ اور یاد رکھو کہ اندھے اور بینا برابر نہیں ہو سکتے ہیں، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں وہ بھی بدکاروں جیسے نہیں ہو سکتے ہیں،
مگر تم لوگ بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو. ان الساعت لآتیت لا ریب فیہا ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون. بے شک قیامت آنے والی ہے اور اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے لیکن لوگوں کی اکثریت اس بات پر ایمان نہیں رکھتی ہے. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اور تمہارے پروردگار کا ارشاد ہے کہ مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا اور یقیناً جو لوگ میری عبادت سے اکڑتے ہیں وہ عنقریب ذلت کے ساتھ جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. اللہ ہی وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات کو پیدا کیا ہے تاکہ تم اس میں سکون حاصل کر سکو اور دن کو روشنی کا ذریعہ قرار دیا ہے, بے شک وہ اپنے بندوں پر بہت زیادہ فضل و کرم کرنے والا ہے لیکن لوگوں کی اکثریت اس کا شکریہ ادا نہیں کرتی ہے. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا هو فأنا تؤفکون. وہی تمہارا پروردگار ہے جو ہر شے کا خالق ہے اور اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے تو تم کدھر بھیکے جا رہے ہو. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. اسی طرح وہ لوگ بہکائے جاتے ہیں جو اللہ کی نشانیوں کا انکار کر دیتے ہیں. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. اللہ ہی وہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مستقر اور آسمان کو عمارت قرار دیا ہے اور تمہاری صورت کو بہترین صورت بنایا ہے اور تمہیں پاکیزہ رزق عطا کیا ہے, وہی تمہارا پروردگار ہے تو عالمین کا پالنے والا کس قدر برکتوں کا مالک ہے. مختصر تفسیر. انسان ایک نظر فقط اپنے سراپے پہ کر لے تو معرفت خدا اور ایمان و یقان کے لیے کسی اور دلیل کی ضرورت نہ ہوگی. ایک بالغ کے پیدا ہوئے بچے کے جسم کے اندر کون سا ضرورت کا سامان ہے جو نہیں رکھا گیا اور کون سی چیز ہے جو کسی نامناسب مقام پر رکھ دی گئی ہے. کسی بھی عضو بدن کو کم کر دیا جائے یا اس کی جگہ سے ہٹا دیا جائے تو اندازہ ہوگا کہ انسان موجودہ صورت میں کس قدر حسین ہے اور صورتحال کے بدل جانے کے بعد کس قدر طبیح المنظر اور مکروہ و بے مصرف ہو جائے گا. یہ تو اس کی ظاہری صورتحال ہے. اس کے بعد معنویات پر نگاہ کی جائے تو انسان کے ہوش و حواس سلامت نہیں رہ جاتے ہیں. ایک انتہائی مختصر سے دماغ سے اس قدر صلاحیت اور ایک انتہائی مختصر سے دل میں اس قدر جذبات و احساسات اور ایک انتہائی مختصر سے وجود میں اس قدر تخلیق اور تصرف کی استعداد و قابلیت کہ ماشاء اللہ. پھر اس کے بعد انسان کو دو قسموں میں تقسیم کر کے ہر ایک کے وجود میں دوسرے کے وجود کی کمی پورا کرنے کی صلاحیت رکھ دی گئی اور ہر ایک کو دوسرے کا مکمل قرار دے دیا گیا. یہ کمال قدرت و صنعت کی دلیل نہیں تو اور کیا ہے؟ فَتَبَارِكَ اللَّهُ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. هُوَ الْحَيُّ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. وہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے, اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے, لہذا تم لوگ اخلاص دین کے ساتھ اس کی عبادت کرو کہ ساری تعریف اسی عالمین کے پالنے والے خدا کے لیے ہے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ لما جاء
جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ مجھے اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ میں ان کی عبادت کروں جنہیں تم خدا کو چھوڑ کر پرستش کے قابل بنائے ہوئے ہو، جبکہ میرے پاس کھلی ہوئی نشانیاں آ چکی ہیں اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں رب العالمین کا اطاعت گزار بندہ رہوں. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. وہی خدا ہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا ہے، پھر نطفے سے، پھر جمے ہوئے خون سے، پھر تم کو بچہ بنا کر باہر لاتا ہے، پھر زندہ رکھتا ہے کہ توانائیوں کو پہنچو، پھر بوڑھے ہو جاؤ اور تم میں سے بعض کو پہلے ہی اٹھا لیا جاتا ہے، اور تم کو اس لیے زندہ رکھتا ہے کہ اپنی مقررہ مدت کو پہنچ جاؤ اور شاید تمہیں عقل بھی آ جائے. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وہی وہ ہے جو حیات بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے، پھر جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّا يُصْرَفُونَ. کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا ہے جو آیاتِ الٰہی کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں؟ آخر یہ کہاں بھٹکتے چلے جا رہے ہیں؟ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِالْكِتَابِ وَبِمَا أَرْسَلْنَا بِهِ رُسُلَنَا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. جن لوگوں نے کتاب اور ان باتوں کی تکذیب کی جن کو دے کر ہم نے پیغمبروں کو بھیجا تھا، انہیں عنقریب اس کا انجام معلوم ہو جائے گا. اِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَالسَّلَاسِلُ يُسْحَبُونَ. جب ان کی گردنوں میں توق اور زنجیریں ڈالی جائیں گی اور انہیں کھینچا جائے. مختصر تفسیر. پروردگار کے کرم نے ایک ذرہ بے مقدار کو کتنے مرحلوں سے گزار کر انسان بنایا، اور پھر دنیا میں کتنی منزلوں سے گزار کر مرحلہ موت تک پہنچایا ہے، لیکن انسان کی بدبختی یہ ہے کہ اس کے بعد بھی ایمان لانے کو تیار نہیں ہے اور اس کی نعمتوں کا انکار ہی کرتا رہتا ہے. تو اب اس کے لیے عذاب کے بھی مرحلے مقرر کر دیے گئے ہیں. اگر کل مٹی، نطفہ، علقہ، طفل، جوان، شیخ کی منزلوں سے گزرتا ہوا موت تک پہنچا ہے تو آج پہلے گلے میں توق ڈالا جائے گا، پھر زنجیروں میں جکڑا جائے گا، پھر کھولتے ہوئے پانی میں کھینچا جائے گا، پھر جہنم میں جھونکا جائے گا. پھر یہ سوال ہوگا کہ وہ شرکا کہاں ہیں جنہیں خدا کا شریک بنایا تھا. یعنی جس طرح تکلیف کے مراحل میں مادیات سے ماورا ایک عقلی اور روحانی نعمت تھی جس نے مادے کو انسان بنا دیا تھا، اسی طرح عذاب کے مراحل میں بھی ایک روحانی عذاب ہے، اور وہ یہ سوال ہے کہ جن کے بھروسے پر خدا کو چھوڑا تھا وہ تمہیں چھوڑ کر کہاں چلے گئے؟ اے کاش انسان اب بھی اپنی عقل کو استعمال کر لیتا اور ایسے انسانوں کا اتباع کرنے سے گریز کرتا جن کے چھوڑ کر بھاگ جانے کا اندیشہ ہو. اور جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ کر چلے گئے تو دوسروں کا ساتھ دینے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ فی الحمیم ثم فی النار یسجرون. گرم پانی میں،
اور اس کے بعد چھن میں جھونک دیا جائے گا. ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون من دون اللہ قالوا ضلوا عنا بل لم نکن ندعو من قبل شیئا كذلك يضل الله الكافرين. پھر یہ کہا جائے گا کہ اب وہ کہاں ہیں جنہیں تم شریک بنایا کرتے تھے خدا کو چھوڑ کر؟ تو وہ لوگ جواب دیں گے کہ وہ ہم کو چھوڑ کر گم ہو گئے بلکہ ہم اس کے پہلے کسی کو نہیں پکارا کرتے تھے اور اللہ اسی طرح کافروں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے. ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق وبما کنتم تمرحون. یہ سب اس بات کا نتیجہ ہے کہ تم لوگ زمین میں باطل سے خوش ہوا کرتے تھے اور اکڑ کر چلا کرتے تھے. ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوى المتکبرین. اب جہنم کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ اور اسی میں ہمیشہ رہو کہ اکڑنے والوں کا ٹھکانہ بہت برا ہے. فاصبر ان وعد اللہ حق فإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر کریں کہ خدا کا وعدہ بالکل سچا ہے, پھر یا تو ہم جن باتوں کی دھمکی دے رہے ہیں ان میں سے کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھلا دیں گے یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہلے ہی اٹھا لیں گے تو بھی وہ سب پلٹا کر یہی لائے جائیں گے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ. اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی بہت سے رسول بھیجے ہیں جن میں سے بعض کا تذکرہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا ہے اور بعض کا تذکرہ بھی نہیں کیا ہے, اور کسی رسول کے امکان میں یہ بات نہیں ہے کہ خدا کی اجازت کے بغیر کوئی معجزہ لے آئے. پھر جب حکم خدا آ گیا تو حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا گیا اور اس وقت اہل باطل ہی خسارے میں رہے. اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تأکلون. اللہ ہی وہ ہے جس نے چوپایوں کو تمہارے لیے خلق کیا ہے جن میں سے بعض پر تم سواری کرتے ہو اور بعض کو کھانے میں استعمال کرتے ہو. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ. اور تمہارے لیے ان میں بہت سے منافع ہیں اور اس لیے بھی کہ تم ان کے ذریعے اپنی دلی مرادوں تک پہنچ سکو, اور تمہیں ان جانوروں پر اور کشتیوں پر سوار کیا جاتا ہے. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. اور خدا تمہیں اپنی نشانیاں دکھلاتا ہے تو تم اس کی کس نشانی سے انکار کرو گے؟ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كانوا اكثر منهم واشد قوه واثارا في الارض فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون. کیا ان لوگوں نے زمین میں سیر نہیں کی ہے کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے والوں کا انجام کیا ہوا ہے جو ان کے مقابلے میں اکثریت میں تھے اور زیادہ طاقتور بھی تھے اور زمین میں آثار کے مالک تھے, لیکن جو کچھ بھی کمایا تھا کچھ کام نہ آیا اور مبتلائے عذاب ہو گئے.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. پھر جب ان کے پاس رسول معجزات لے کر آئے تو اپنے علم کی بنا پر ناس کرنے لگے اور نتیجے میں جس بات کا مذاق اڑا رہے تھے اسی نے انہیں اپنے گھیرے میں لے لیا. مختصر تفسیر. یہ کس قدر افسوسناک حقیقت ہے کہ علم انسان کو دعوت عمل اور دعوت بندگی دینے کے بجائے اسے سرکشی اور بغاوت پر آمادہ کرے اور انسان اپنے علم کے دعوے پر کافر و منکر ہو جائے، جبکہ قارون کے واقعے میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اسے اللہ کی نعمتوں کو یاد دلایا گیا تو اس نے صاف کہہ دیا کہ اس میں احسان خداوندی کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ سب میرے علم کا نتیجہ ہیں. اور دور حاضر میں کتنے ہی ایسے افراد ہیں کہ جو اپنے علم کا مصرف بغاوت اور سرکشی ہی کو قرار دیتے ہیں اور اللہ کی جملہ نعمتوں کو یہ کہہ کر نظر انداز کر دیتے ہیں کہ یہ سب ہماری حکمت عملی اور علمی ترقی کا نتیجہ ہے اور اس میں کسی کے فضل و کرم کا کوئی دخل نہیں ہے. یہاں تک کہ ایران کے معزول شاہ محمد رضا کو اس کے فرزند کی ولادت پر مبارک دی گئی کہ خدا نے آپ کو فرزند نرینہ اور جانشین عطا کیا ہے، تو اس نے جواب دیا کہ اس میں خدا کا کیا دخل ہے، یہ میرا اپنا کارنامہ ہے. قارون اور فرعون سے لے کر شہنشاہان وقت تک یہی فکر رائج رہی ہے اور آج تک اسی کا سلسلہ جاری ہے اور سب کا انجام بھی ایک ہی جیسا ہے. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ. پھر جب انہوں نے ہمارے عذاب کو دیکھا تو کہنے لگے کہ ہم خدا یکتا پر ایمان لائے ہیں اور جن باتوں کا شرک کیا کرتے تھے سب کا انکار کر رہے ہیں. فَلَمْ يَكُ يَنفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ. تو عذاب کے دیکھنے کے بعد کوئی ایمان کام آنے والا نہیں تھا کہ یہ اللہ کا مستقل طریقہ ہے جو اس کے بندوں کے بارے میں گزر چکا ہے اور اسی وقت کافر خسارے میں مبتلا ہو جاتے ہیں. قرآن مجید کا 41 سورہ، سورہ فصلت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. حامیم. حامیم. تنزیل من الرحمن الرحیم. یہ خدا رحمان و رحیم کی تنزیل ہے. کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون. اس کتاب کی آیتیں تفصیل کے ساتھ بیان کی گئی ہیں، عربی زبان کا قرآن ہے اس قوم کے لیے جو سمجھنے والی ہو. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. یہ قرآن بشارت دینے والا اور عذاب الہی سے ڈرانے والا بنا کر نازل کیا گیا ہے، لیکن اکثریت نے اس سے اعراض کیا ہے اور وہ کچھ سنتے ہی نہیں ہے. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. اور کہتے ہیں کہ ہمارے دل جن باتوں کی تم دعوت دے رہے ہو ان کی طرف سے پردے میں ہیں اور ہمارے کانوں میں بہراپن ہے اور ہمارے تمہارے درمیان پردہ حائل ہے، لہذا تم اپنا کام کرو اور ہم اپنا کام کر رہے ہیں.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. آپ صلى الله عليه وآله وسلم کہہ دیجئے کہ میں بھی تمہارا ہی جیسا بشر ہوں, لیکن میری طرف برابر وہی آتی ہے کہ تمہارا خدا ایک ہے, لہذا اس کے لیے استقامت کرو اور اس سے استغفار کرو, اور مشرکوں کے حال پر افسوس ہے. مختصر تفسیر. یہ بشریت کا اعلان اس بیان کا جواب ہے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان حجابات حائل ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ میں خود بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, اور میری طرف آنے والی وحی توحید, استقامت اور استغفار کا پیغام ہے, اور اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ہمارے اور تمہارے درمیان حجاب بن سکے, بلکہ یہ سارے حجابات کو اٹھانے والی چیزیں ہیں, لہذا اس قسم کا عذر قطعاً قابل سماعت نہیں ہے. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. جو لوگ زکاة ادا نہیں کرتے ہیں اور آخرت کا انکار کرنے والے ہیں. مختصر تفسیر. اس زکاة سے مراد راہ خدا میں مال خرچ کرنا ہے, ورنہ یہ سورہ مکی ہے اور حکم زکاة مدینے میں نازل ہوا ہے, اور پھر مشرکین سے زکاة کی کیا توقع کی جا سکتی ہے جبکہ ان سے اسلام اور ایمان کی توقع نہیں ہے. مقصد صرف یہ ہے کہ اس قدر خبیث ہیں کہ دل میں کفر و شرک رکھتے ہیں, اور عملی اعتبار سے بخیل اور حب مال کے مارے ہوئے ہیں کہ غربا اور فقراء پر بھی مال تقسیم نہیں کر سکتے ہیں. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے منقطع نہ ہونے والا اجر ہے. قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ کیا تم لوگ اس خدا کا انکار کرتے ہو جس نے ساری زمین کو دو دن میں پیدا کر دیا ہے, اور اس کا مثل قرار دیتے ہو جبکہ وہ عالمین کا پالنے والا ہے. وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ. اور اس نے اس زمین میں اوپر سے پہاڑ قرار دے دیے ہیں اور برکت رکھ دی ہے, اور چار دن کے اندر تمام سامان معیشت کو مقرر کر دیا ہے جو تمام طلبگاروں کے لیے مساوی حیثیت رکھتا ہے. مختصر تفسیر. زمین میں برکت اور مال معیشت کی مقدار کر دینے کا تذکرہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسانی آبادی کسی قدر کیوں نہ بڑھ جائے, زمین کی برکتوں میں کمی نہیں واقع ہو سکتی ہے, اور نہ خدا کا حساب غلط ہو سکتا ہے. دنیا میں فقر و فاقہ کی بنیاد ظالمین کا تسلط اور مستکبرین کا فساد ہے, جس کو نئی نسل کے سر ڈالا جا رہا ہے, ورنہ خداوند عالم نے زمین کو بہت بابرکت قرار دیا ہے اور اس کے خیر میں کوئی بخل نہیں رکھا ہے. یہ ایک سرمایہ دارانہ حربہ ہے جو نئی نسل کے خلاف استعمال ہوتا ہے, اور اپنے سارے احتکار اور استحصال کا رخ اسی طرف موڑ دیا جاتا ہے, اور اپنے مظالم کی طرف سے دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک دی جاتی ہے. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين.
رائعين. اس کے بعد اس نے آسمان کا رخ کیا جو بالکل دھواں تھا اور اسے اور زمین کو حکم دیا کہ بخوشی یا باکراہیت ہماری طرف آؤ, تو دونوں نے عرض کی کہ ہم اطاعت گزار بن کر حاضر ہیں. فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَحِفْظًا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. پھر ان آسمانوں کو دو دن کے اندر سات آسمان بنا دیے اور ہر آسمان میں اس کے معاملے کی وحی کر دی, اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے آراستہ کر دیا ہے اور محفوظ بھی بنا دیا ہے کہ یہ خدائے عزیز و علیم کی مقرر کی ہوئی تقدیر ہے. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. پھر اگر یہ اعراض کریں تو کہہ دیجئے کہ ہم نے تم کو ویسی ہی بجلی کے عذاب سے ڈرایا ہے جیسی قوم عاد و ثمود پر نازل ہوئی تھی. اِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهِ قَالُوا لَوْ شَاءَ رَبُّنَا لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً فَإِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. جب ان کے پاس سامنے اور پیچھے سے ہمارے نمائندے آئے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو, تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا خدا چاہتا تو ملائکہ کو نازل کرتا, ہم تمہارے پیغام کے قبول کرنے والے نہیں ہیں. مختصر تفسیر. انسان انکار حقائق کے لیے کتنے بہانے تلاش کرتا ہے اور کس کس طرح جان بچانا چاہتا ہے, ورنہ کھلی ہوئی بات ہے کہ جن لوگوں نے اپنے جیسے انسان کو دیکھ کر پیغام میں خدا کا انکار کر دیا تھا اور اس پر ایمان نہیں لائے تھے, جبکہ ابتدا سے اس کے کردار کا جائزہ لے رہے تھے اور اس کی امانت و صداقت کا تجربہ کر رہے تھے, تو اگر ملائکہ کو بھی دیکھتے تو کس طرح ایمان لے آتے, جبکہ ان کے بارے میں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں اور کس طرح کی مخلوق ہیں اور ان پر اعتبار بھی کیا جا سکتا ہے یا نہیں. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. پھر قوم عاد نے زمین میں ناحق بلندی اور برتری سے کام لیا اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے, تو کیا ان لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے وہ بہرحال ان سے زیادہ طاقت رکھنے والا ہے, لیکن یہ لوگ ہماری نشانیوں کا انکار کرنے والے تھے. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْي فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ. تو ہم نے بھی ان کے اوپر تیز و تند آندھی کو ان کی نحوست کے دنوں میں بھیج دیا تاکہ انہیں زندگانی دنیا میں بھی رسوائی کے عذاب کا مزہ چکھائیں, اور آخرت کا عذاب تو زیادہ رسوا کن ہے اور وہاں ان کی کوئی مدد بھی نہیں کی جائے گی. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اور قوم ثمود کو بھی ہم نے ہدایت دی لیکن ان لوگوں نے گمراہی کو ہدایت کے مقابلے میں زیادہ پسند کیا, تو ذلت کے عذاب کی بجلی نے انہیں اپنی گرفت میں لے لیا ان اعمال کی بنا پر جو وہ انجام دے رہے تھے.
مختصر تفسیر، یہ طے شدہ بات ہے کہ جن لوگوں نے ہدایت کے مقابلے میں گمراہی کو پسند کیا اور راہ حق سے اعراض کیا، انہیں ایک نہ ایک دن دار دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی سے دوچار ہونا پڑے گا۔ بات صرف آخرت کے عذاب کی نہیں ہے، پروردگار عالم دنیا میں بھی ایسے مرقے پیش کرنا چاہتا ہے جن سے عقل مند کی آنکھیں کھل جائیں۔ فرعون و قارون، شاہ ایران سے لے کر نکسن، کارٹر، گورباچوف تک سب اسی حقیقت کی زندہ دلیل ہیں۔ اگر انسان نگاہ عبرت سے دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہو اور تاریخ کے واقعات سے عبرت حاصل کرنے کی استعداد کا مالک ہو۔ وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور ہم نے ان لوگوں کو نجات دے دی جو ایمان لانے والے اور تقویٰ اختیار کرنے والے تھے۔ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، اور جس دن دشمنان خدا کو جہنم کی طرف ڈھکیلا جائے گا پھر انہیں زجر و تویخ کی جائے گی۔ حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہاں تک کہ جب سب جہنم کے پاس آئیں گے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور جلد سب ان کے اعمال کے بارے میں ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون، اور وہ اپنے اعضاء سے کہیں گے کہ تم نے ہمارے خلاف کیسے شہادت دے دی، تو وہ جواب دیں گے کہ ہمیں اسی خدا نے گویا بنایا ہے جس نے سب کو گویائی عطا کی ہے، اور تم سب کو بھی پہلے دن اسی نے پیدا کیا ہے، اور اب بھی پلٹ کر اسی کی بارگاہ میں جاؤ گے۔ مختصر تفسیر، آیہ کریمہ سے اندازہ ہوتا ہے کہ کفار بد نفسی کی اس منزل پر ہیں کہ انہوں نے نہ مبلغین کی گواہی قبول کی، نہ ملائکہ کی، نہ نامہ اعمال پر بھروسہ کیا، اور نہ بیان پروردگار پر، اور سب پر جانبداری کا الزام لگا دیا اور اپنی بربادی کا گواہ طلب کر لیا، تو پروردگار عالم نے اجزاء و جوارح کو گواہ بنا دیا جس کا انہیں تصور بھی نہیں تھا، تو سارا غصہ انہی پر اتار دیا اور یہ بھول گئے کہ اعضاء فقط گواہی نہیں ہیں بلکہ انسان کے خلاف مدعی بھی ہیں کہ اس نے ان حسین ترین آنکھوں کو نامحرموں پر نگاہ کرنے میں صرف کیا ہے، اور حسین ترین کانوں کو گانوں کی نظر کر دیا ہے، اور لطیف ترین جلد کو لمس و کنار اور بدکاری و عیاشی کا نشانہ بنا دیا ہے۔ ظاہر ہے کہ اس وقت انسان کا کیا عالم ہوگا جب وہی پتے ہوا دینے لگیں گے جن پر زندگی بھر تکیہ کر رہا تھا اور جن کے سہارے سارے گناہ انجام دے رہا تھا۔ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ، اور تم اس بات سے پردہ پوشی نہیں کرتے تھے کہ کہیں تمہارے خلاف تمہارے کان، تمہاری آنکھیں اور گوشت پوست گواہی نہ دے دیں، بلکہ تمہارا خیال یہ تھا کہ اللہ تمہارے بہت سے اعمال سے باخبر نہیں ہے۔ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور یہی خیال جو تم نے اپنے پروردگار کے بارے میں قائم کیا تھا اسی نے تمہیں ہلاک کر دیا ہے اور تم خسارہ والوں میں ہو گئے ہو۔ فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ، اب اگر یہ برداشت کریں
تو بھی ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور اگر معذرت کرنا چاہیں تو بھی معذرت قبول نہیں کی جائے گی۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ۔ اور ہم نے خود بھی ان کے لیے ہم نشین فراہم کر دیے تھے جنہوں نے ان کے پیچھے تمام امور ان کی نظروں میں آراستہ کر دیے تھے، اور ان پر بھی وہی عذاب ثابت ہو گیا جو ان کے پہلے انسان اور جنات کے گروہوں پر ثابت ہو چکا تھا، کہ یہ سب کے سب خسارہ والوں میں تھے۔ وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون۔ اور یہ کفار آپس میں کہتے ہیں کہ اس قرآن کو ہرگز مت سنو اور اس کی تلاوت کے وقت ہنگامہ کرو، شاید اسی طرح ان پر غالب آ جائے۔ مختصر تفسیر۔ یہ بہت پرانا سیاسی حربہ ہے جو اہل باطل آج تک استعمال کر رہے ہیں کہ عوام کو اہل حق کی باتیں نہ سننے دو، ورنہ ان کی بات اثر انداز ہو جائے گی، اور اتنا ہنگامہ کرو کہ بات ہوا میں اڑ جائے اور اپنی پارٹی کمزور نہ ہونے پائے۔ فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ تو اب ہم ان کفر کرنے والوں کو شدید عذاب کا مزہ چکھائیں گے اور انہیں ان کے اعمال کی بدترین سزا دیں۔ ذَلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللَّهِ النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون۔ یہ دشمنان خدا کی صحیح سزا جہنم ہے جس میں ان کا ہمیشگی کا گھر ہے، جو اس بات کی سزا ہے کہ یہ آیات الہیہ کا انکار کیا کرتے تھے۔ وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين۔ اور کفار یہ فریاد کریں گے کہ پروردگار ہمیں جنات و انسان کے ان لوگوں کو دکھلا دے جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا تھا، تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں کے نیچے قرار دے دیں، اور اس طرح وہ بس لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ بے شک جن لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اسی پر جمے رہے، ان پر ملائکہ یہ پیغام لے کر نازل ہوتے ہیں کہ ڈرو نہیں اور رنجیدہ بھی نہ ہو، اور اس جنت سے مسرور ہو جاؤ جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرت ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون۔ ہم زندگانیت دنیا میں بھی تمہارے ساتھی تھے اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی ہیں، یہاں جنت میں تمہارے لیے وہ تمام چیزیں فراہم ہیں جن کے لیے تمہارا دل چاہتا ہے اور جنہیں تم طلب کرو گے۔ نزلا من غفور رحیم۔ یہ بہت زیادہ بخشنے والے مہربان پروردگار کی طرف سے تمہاری ضیافت کا سامان۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین۔ اور اس سے بہتر بات کس کی ہوگی جو لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دے اور نیک عمل بھی کرے اور یہ کہے کہ میں اس کے اطاعت گزاروں میں سے ہوں۔
مختصر تفسیر قرآن مجید کی اس ایک آیت میں زندگی کی تمام خوبیوں کو یکجا کر دیا گیا ہے اور اس بات کی وضاحت کر دی گئی ہے کہ انسان کے کردار کا کمال نہ تو تنہا قول سے ظاہر ہوتا ہے اور نہ تنہا عمل سے، اور عمل کا کمال بھی نہ تنہا انفرادیت سے حاصل ہوتا ہے اور نہ تنہا اجتماعیت سے، بلکہ کردار کا کمال یہ ہے کہ خیر کے تمام شعبے اکٹھے ہو جائیں اور انسان ہر شعبہ حیات میں صاحب خیر کہا جائے، جیسا کہ آیہ کریمہ کے تین لفظوں سے واضح کیا گیا ہے کہ انسان اسلام کا اعلان کرے تو یہ زبان اور قول کا کمال ہے، پھر عمل صالح کرے کہ یہ اعضاء و جوارح اور کردار کا کمال ہے، اور آخر میں اللہ کی طرف دعوت دے کہ یہ اجتماعیت کا کمال ہے۔ تنہا انفرادی اعمال انسان کے کمال کردار کا ذریعہ نہیں بن سکتے ہیں جب تک اجتماعی اور سماجی حالات پر نگاہ نہ رکھی جائے، بندگان خدا کو خدا کی طرف دعوت نہ دی جائے۔ اسلام میں اپنی اپنی قبر اور اپنے اپنے اعمال کی کوئی گنجائش نہیں ہے، وہ ہر شخص پر دوسروں کی ہدایت کرنے کی ذمہ داری عائد کرتا ہے اور ہر شخص سے اس کے سماج اور معاشرے کے بارے میں سوال کیے جانے کا اعلان کرتا ہے۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا یہی مطلب ہے کہ انسان سے انفرادی کردار کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا اور اجتماعی حالات کے بارے میں بھی۔ سماج بگڑ گیا تو انسان بہرحال جواب دہ ہوگا کہ اس فساد میں اس کی خاموشی اور گوشہ نشینی کا کتنا حصہ ہے، کہ عام طور پر سماج میں تباہی مصلحین کے سکوت اور بے محل تقدس ہی سے پیدا ہوتی ہے، اور وہی بد کردار افراد کو کھلی چھٹی دے دیتے ہیں کہ وہ سماج میں تباہی اور بربادی پیدا کر سکیں۔ ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم۔ نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی، لہذا تم برائی کا جواب بہترین طریقے سے دو، کہ اس طرح جس کے اور تمہارے درمیان عداوت ہے وہ بھی ایسا ہو جائے گا جیسے گہرا دوست ہوتا ہے۔ وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم۔ اور یہ صلاحیت انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں، اور یہ بات انہی کو حاصل ہوتی ہے جو بڑی قسمت والے ہوتے ہیں۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور جب تم میں شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پیدا ہو تو اللہ کی پناہ طلب کرو کہ وہ سب کی سننے والا اور سب کا جاننے والا ہے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ۔ اور اسی خدا کی نشانیوں میں سے رات و دن اور آفتاب و مہتاب ہے، لہذا آفتاب و مہتاب کو سجدہ نہ کرو بلکہ اس خدا کو سجدہ کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے اگر واقعا اس کے عبادت کرنے والے ہوں۔ فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ۔ پھر اگر یہ لوگ اکڑ سے کام لیں تو لیں، جو لوگ پروردگاہ کی بارگاہ میں ہیں وہ دن رات اس کی تسبیح کر رہے ہیں اور کسی وقت بھی حقتے نہیں ہے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ إِنَّ الَّذِي أَحْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى إِنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تم زمین کو صاف
اور مردہ دیکھ رہے ہو اور پھر جب ہم نے پانی برسا دیا تو زمین لہلانے لگی اور اس میں نشو نما پیدا ہو گئی بے شک جس نے زمین کو پیدا کیا ہے وہی مردوں کا زندہ کرنے والا بھی ہے اور یقیناً وہ ہر شے پر قادر ہے ان الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير بے شک جو لوگ ہماری آیات میں ہیرا پھیری کرتے ہیں وہ ہم سے چھپنے والے نہیں ہیں سوچو کہ جو شخص جہنم میں ڈال دیا جائے گا وہ بہتر ہے یا جو روز قیامت بے خوف و خطر نظر آئے تم جو چاہو عمل کرو وہ تمہارے تمام اعمال کا دیکھنے والا ہے ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز بے شک جن لوگوں نے قرآن کے آنے کے بعد اس کا انکار کر دیا ان کا انجام برا ہے اور یہ ایک عالی مرتبہ کتاب ہے لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد جس کے قریب سامنے یا پیچھے کسی طرف سے باطل آ بھی نہیں سکتا ہے کہ یہ خدا حکیم و حمید کی نازل کی ہوئی کتاب ہے مختصر تفسیر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پروردگار عالم نے اپنی کتاب کو مختلف جہات سے محفوظ بنا دیا ہے اور اس کے الفاظ کو فصاحت و بلاغت کے ذریعے محفوظ بنایا ہے کہ کوئی لفظ فصاحت و بلاغت کے خلاف قریب نہ آ سکے اور اس کے معانی کو حقائق و معارف کے ذریعے محفوظ بنا دیا ہے کہ کسی طرح کی غلط بیانی کا شبہ نہ پیدا ہو سکے پھر اس کے مجموعے کو بھی ہر طرف سے تحریف و ترہیم سے محفوظ بنا دیا ہے کہ نہ ایک لفظ کا اضافہ ہو سکے اور نہ کسی طرح کی کمی ہو سکے اور پھر جب کوئی فرد یا جماعت اس میں کسی طرح کی تحریف اور ترمیم کرنا چاہے تو اسے رسوائی کا سامنا کرنا پڑے اور قرآن اپنی عظمت کا خود تحفظ کرے جیسا کہ ماضی قریب میں صاحب تفسیر کاشف کے بیان کے مطابق اسرائیل نے اپنے ریڈیو سے قرآن نشر کرنا شروع کیا تھا اور اس میں یہودیوں کے بارے میں نازل ہونے والی آیات میں تحریف شروع کر دی تھی اور بعض سادہ لوح ملا اور ضمیر فروش مسلمان حکام بھی اسرائیل کے ہم نوا بن گئے تھے کہ وہ اپنے ریڈیو سے قرآن نشر کر رہا تھا اور چند ہی دنوں میں سارا راز فاش ہو گیا اور قرآن حکیم کی عظمت اور قرآن مجید کی عظمت محفوظ رہ گئی اور تحریف کرنے والوں کو رسوائی کا منہ دیکھنا پڑا ورنہ قوت الہی کا فرما نہ ہوتی تو مسلمان اس تحریف کو بھی کمال فصاحت و بلاغت قرار دے دیتے اور قرآن کا مفہوم تہو بالا ہو جاتا ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو کچھ بھی کہا جاتا ہے یہ سب آپ سے پہلے والے رسولوں سے کہا جا چکا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار بخشنے والا بھی ہے اور دردناک عذاب کا مالک بھی ہے وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد اور اگر ہم اس قرآن کو عجمی زبان میں نازل کر دیتے تو یہ کہتے کہ اس کی آیتیں واضح کیوں نہیں ہیں اور یہ عجمی کتاب اور عربی انسان کا رب کیا ہے تو آپ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ یہ کتاب صاحبان ایمان کے لیے شفا اور ہدایت ہے, اور جو لوگ ایمان نہیں رکھتے ہیں ان کے کانوں میں بہرا پن ہے اور وہ ان کو نظر بھی نہیں آ رہا ہے, اور ان لوگوں کو بہت دور سے پکارا جائے گا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تو اس میں بھی جھگڑا ڈال دیا گیا, اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کی طرف سے ایک بات پہلے سے طے نہ ہو گئی ہوتی تو اب تک ان کے درمیان فیصلہ کر دیا گیا ہوتا, اور یقیناً یہ بڑے بے چین کر دینے والے شک میں مبتلا ہے. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. جو بھی نیک عمل کرے گا وہ اپنے لیے کرے گا, اور جو برا کرے گا اس کا ذمہ دار بھی خود ہی ہوگا, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار بندوں پر ظلم کرنے